السلام سر خیریت سے سر مجھے ڈاکٹر عدنان سمی کا ایک اپوائنٹمنٹ چاہیے جی ہاں ہمارے ایک مریض پیشنٹ کا نام بتائے دانیال دانیال ٹھیک ہے بھائی پانچ سو روپئے جمع کریں پانچ سو سر یہ ہمارا مریض ہے میرا بھائی ہے چھوٹا بھائی اچھا اس کو ویسے بچپن سے پولیو ہوا تھا نا وہ بےچارا چل نہیں سکتا ہے یہ دو تین دن سے اس کا گلا بہت زیادہ خراب ہے خارش بھی ہو رہا ہے نہ کچھ کھا سکتا ہے نہ پی سکتا ہے اس لیے آپ کا اپوائنٹمنٹ دیا ابھی آپ کے پاس لے کر آئے اور اس کو چیک کر لیں پلیز ایسے بیوقوف لوگوں کو یہاں نہیں بھیجو چلو بھائی نکلو چلو آجو ابھی تسلی سے چیک کرو نو سر سر نو سر نہیں نہیں سر معاف کرو سر آپ چیک کرو سر چلو نکلو بھائی نکلو چلو معاف کرو سر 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 آپ چیک نہیں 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 سر آپ کرو سر گیٹ آؤٹ چلو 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 بھائی چلو نکلو سر جی معاف کرو گیٹ آؤٹ